نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الانفطار إذا السماء جب آسمان انفطرت فطر فطر يفطر انفطار پھٹ جانا فا کے الفاظ عربی زبان میں سیپریٹنگ ورڈز ہیں الگ کرنے والے جدا کرنے والے سیپریٹ کرنے والے ورڈز فا کے حروف جب آسمان پھٹ جائے گا ماضی ہے واحد غائب مونس وَإِذَا الْقَوَاكِبُ قَوْقَبْ کی جمع قَوَاكِبْ اسم اور جب ستارے انتثرت نون ثارا نثرا کا مطلب انتثار ان سے ہے انتثار ان کا مطلب کسی چیز کا بکھر جانا انتثرت وہ بکھر جائیں گے وہ بکھر جائیں گے ماضی واحد غائب مؤنث اور جب ستارے وہ بکھر جائیں گے وہ جھڑ پڑیں گے وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ اور جب سمندر بحر کی جمع بحار فُجِّرَتْ پھاڑ دیے جائیں گے فا جیم را ماضی مجھول واحد غائب مؤنث اور جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ اور جب قبریں قبر کی جمع قبور اور جب قبریں بُعْثِرَتْ با عین ثا بُعْثِرَتُن بُعْثِرَتُن کہتے ہیں کسی چیز کو الٹ پلٹ کرنا اٹھا لیا جانا کھود دیا جانا اکھاڑ دیا جانا کسی چیز کو الٹ پلٹ کرنا اٹھا لینا اکھاڑ دینا کھود دینا بعثرتن اور جب قبریں اکھاڑ دی جائیں گی علمت جان لے گی فعلت کے وزن پر ماضی واحد مؤنث اور جب جان لے گی علمت جان لے گی نفس جان ما قدمت مؤخرت جو اس نے آگے بھیجا قاف دال میم جو اس نے آگے بھیجا واحد غائب مؤنث کے لیے ماضی ہے وَأَخَّرَتْ تَاخِيرٌ تاخیر سے ہے حمزہ خارا مؤخر کرنا تاخیر کرنا اخرت اور اس نے پیچھے چھوڑا ماضی واحد غائب مؤنث جان لے گی ہر ایک جان جو اس نے آگے بھیجا اور جو اس نے پیچھے چھوڑا یا ایوہ الانسانو حروف ندا ہیں کالنگ ورڈز ایڈریسنگ ورڈز اے انسان ما غرک غرہ غین را را غرہ یا غرو غرورن غرہ یا غرو غرورن مصدر کیا ہے غرورن دھوکہ دینا فریب دینا ماضی واحد مذکر غائب اے انسان کس چیز نے دھوکہ دیا تجھ کو بی ربی کا ساتھ تیرے رب کے ربی کل کریم ساتھ تیرے رب عزت والے کریم کے اللہ زی وہ ذات جس نے خلقہ کا خلقہ فعلہ کے وزن پر اس نے بنایا تجھ کو
اس نے بنایا تجھ کو. خلقہ کیا ہے؟ ماضی ہے, واحد غائب مذکر کا. اس نے بنایا تجھ کو, فسوا کا, سوا تسویتن ہموار کرنا, درست کرنا, مساوی کرنا, برابر کرنا, سیدھا کرنا, ہموار کرنا, بیلنس کرنا, درست کرنا, مساوی کرنا. سوا ماضی واحد مذکر غائب. وہ ذات جس نے بنایا تجھ کو, پس درست کیا, ٹھیک کیا, ہموار کیا تجھ کو, فعادلہ کا, پس اس نے برابر کیا, پس اس نے اندازہ لگایا, برابر کیا. عین دال لام. عدلہ یعدلو عدلن. عدلہ یعدلو عدلن. برابر کرنا, سیدھا کرنا. اعتدال بھی اسی سے ہے, معتدل بھی اسی سے ہے, عدل اور عادل بھی اسی سے ہے. اندازہ لگایا, بس اس نے اندازہ لگایا تجھ کو یا تیرا. فی ای صورت, ان بیچ کون سی صورت کے؟ صورتن صورت کے. ما شاء, جو اس نے چاہا. رکبک. را کاف با. رکبا ترکیبن. ترکیبن. رکبہ کیا ہے؟ ماضی واحد غائب مذکر. رکبہ اس نے جوڑ دیا, اس نے ملا دیا. بیچ جس صورت میں جو اس نے چاہا, اس نے جوڑ دیا, اس نے ملا دیا, اس نے مرکب بنا دیا, اس نے ترکیب دے دی تیری یا تجھ کو. کلا ہرگز نہیں. بل بلکہ. تکذبون بالدین, تم جھٹلاتے ہو. کاف ذال با. تکذیبن جھٹلانا, ریفیوز کرنا, جھٹلانا. مضارع ہے, جمع حاضر مذکر. بلکہ تم جھٹلاتے ہو. بالدین ساتھ جزا کو, انصاف کو, فیصلے کو, بدلے کو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, اور بے شک اوپر تمہارے البتہ حفاظت کرنے والے ہیں. حافظات اسم فاعل, حافظ اس کی جمع. اور بے شک اوپر تمہارے البتہ حفاظت کرنے والے ہیں, نگرانی کرنے والے ہیں, نگہداشت کرنے والے ہیں. حافظ ان کی جمع حافظین. کرامن کاتبین. کرامن عزت والے. کرامن عزت والے. کاف را میم. کاتبین. کاف تا با. کاتبا یکتبو. کاتبا لکھنا. کتابت مکتوب. کتاب سب اسی سے ہیں. کاتب کون ہوتا ہے؟ لکھنے والا. اسم فاعل واحد کاتبن, اس کی جمع کاتبین. لکھنے والے, عزت والے. یعلمون ما یفعلون, وہ جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں جو تم کرتے ہو. یعلمون کیا ہے؟ جمع مضارع ہے, جمع مذکر غائب کے. تفعلون مضارع, جمع حاضر مذکر. ان الابرارا, بے شک سارے کے سارے نیکوکار. بارارا, بے شک سارے کے سارے نیکوکار. لفی, بیچ. نعیم, نعمتوں میں. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيم, اور بے شک فاجر. فا جیم را. فاجرن فجار. بے شک سارے کے سارے فاجر, فسق کرنے والے, نافرمانی کرنے والے, بد کرداری, سرکشی کرنے والے. لفی, بیچ. جحیم, جہنم میں, دوزخ میں. یصلونہا, واو صاد لام, داخل ہونا. وصالن, داخل ہونا, گھس جانا, انٹر ہونا, داخل ہونا. یصلونہا مضارع ہے,
جمع غائب مذکر وہ داخل ہوں گے اس میں اس میں کس میں ہاں کی ضمیر جہنم کی طرف جا رہی ہے یا امت دین بدلے کے دن جزا کے دن فیصلے کے دن وَمَا هُمْ أَنْهَا بِغَائِبِينَ اور نہیں وہ انہا اس سے ہاں کی ضمیر جہنم کی طرف ہے بغائبین سات غائب ہونے والے غائب غائبین غائب ہے پوشیدہ چیز وما ادراکا اور کیا جانو تم اور کیا خبر ہے تم کو ادرا یدری پیچھے پڑ چکے ہم اور کیا جانو تم ما یوم الدین کیا ہے یوم الدین کیا ہے فیصلے کا دن ثم پھر ما ادراکا کیا جانو تم کیا خبر تم کو ما یوم الدین کیا ہے فیصلے کا دن کیا ہے بدلے کا دن یوم لا تملک نفس لنفس شیئا یوم دن لا تملک میم لام کاف ملکن اختیار ہونا اقتدار ہونا طاقت قوت اور اتھارٹی ہونا لا تملکو نہیں وہ مالک ہوگی مالکا یملکو ملکن مالکا یملکو ملکن مضارع منفی ہے واحد غائب اور مؤنث لا تملکو نہیں وہ مالک ہوگا نہیں وہ اختیار رکھے گی کوئی جان واسطے کسی جان کے نفسن واحد ہے اسم واسطے لیے کسی جان کے شیا کچھ والامرو اور حکم فیصلہ یوم اعزل للہ اس دن واسطے اللہ کے صدق اللہ العظیم.